Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Syed Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sahil Adeem ki ek choti si video aaj maine dekhi Bitcoin se mutalliq. Mujhe bahut pasand aayi, to I personally think ki mujhe is par reaction dena chahiye. Aur wo thi, ek teenager ne unse sawal kiya ki Bitcoin halal hai ya haram. بجائے اس کے کہ وہ کسی بھی قسم کا کوئی جواب بنا کر اسے دے دیتے انہوں نے اسے رائٹ اوے کہا کہ بیٹا یہ میرا ایریا ہی نہیں ہے میرا کام ہے فکر اور سوچ کو اجاگر کرنا یہ حلال اور حرام کے جو مسائل ہیں اس کو آپ مفتیان کرام سے پوچھیں کیونکہ یہ ان کی فیلڈ ہے یہ ان کا فن ہے تو وہ مفتیان کرام جو اس علم میں صاحب علم ہیں ساتھ انہوں نے وضاحت بھی کی مجھے بڑا بہت اچھا لگا کہ the way he tackled the question beautifully اور یہ ایک بڑا زبردست میسج جاتا ہے ان تمام لوگوں کو جو کسی وجہ سے کسی شہرت کی وجہ سے کہیں پہنچ جاتے ہیں اور پھر وہ پھر ہر چیز میں ہاتھ ڈالنا شروع کر دیتے ہیں تو ساحل عدیم thumbs up to you آپ نے بہت اچھی example set کی کہ انسان کو ہر چیز میں نہیں پڑھنا چاہیے اور جو اس کا ایریا ہے اس میں وہ باتیں کرے اور جو اس کا ایریا نہیں ہے اس کے بارے میں لوگوں سے کہہ دے اور اس کے اندر لوگوں کو کوئی برا منانے کی ضرورت بھی نہیں ہے اور کسی کو جو ہے اس کے لیول سے نیچے دیکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ اس کو اس فیلڈ میں جواب نہیں بتاؤ بڑی انہوں نے کلیرلی بہت خوبصورت طریقے سے اس بات کو بتایا کہ آپ جن کی فیلڈ ہے ان سے رجوع کریں exactly the same way it should be tackled and I think other people should follow the same pursuit So that's why I'm recording this reaction video. Apna aur apno ka bahut khayal rakhiyega. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Syed Saad Qadri.